ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کے دور میں کچھ طلبہ آئے مفتی بننے کے لیے، دینی مدرسوں سے فارغ تھے، تو حضرت نے ان کو پڑھانا شروع کیا. مفتی کا کورس ہوتا تھا ایک سال کا. تو حضرت نے کیا کیا، وہ عصر کے بعد فٹ بال بھی کھیلتے تھے نا لڑکے، تو فٹ بال کھیل رہے تھے تو ایک طالب علم کو دیکھا کہ وہ اس کا پتہ نہیں چل رہا ہے کہ ادھر گھوم رہا ہے، کبھی ادھر بال لے کے جا رہا ہے، کبھی ادھر گیند لے کے جا رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں چل رہا. میچ کے بعد حضرت نے پوچھا کہ آپ عجیب سے کچھ کنفیوز لگ رہے تھے، تو انہوں نے وہ کہنے لگا مجھے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ میرا گول یہ والا ہے یا بولو وہ والا، میں نے یہاں گول کرنا ہے یا وہاں کرنا ہے. تو حضرت نے فرمایا کہ آپ بہت نیک ہیں، آپ مفتی نہیں بن سکتے. نیک کا مطلب، بعض دفعہ نیک اس کو بھی کہا جاتا ہے جو پرلے درجے کا بے وقوف ہوتا ہے. حضرت نے فرمایا اسی وقت ان کو کیا کیا ہے، فارغ کیا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں میرا جرم کیا ہے، حضرت نے فرمایا آپ کا جرم یہ ہے کہ آپ کو یہ نہیں پتا کہ کک وہاں کو مارنی ہے یا تو یہ مفتی بننے کے بعد لوگوں کو کیا گائیڈ کریں گے، اتنی تو کھوپڑی ہونی چاہیے نا. حالانکہ ویسے بڑے پڑھے لکھے تھے وہ، اس صلاحیت بہت تھی ان میں. ہم نے بہت سے پڑھے لکھے دیکھے اوپر سے فارغ ہوتے ہیں، پڑھنا ایک الگ چیز ہے. کھوپڑی بولو وہ رٹا لگا لگا کے پتہ نہیں کون لوگ کیا کیا بن جاتے ہیں. تو ہمیں پہلے تو یہ طے کرنا پڑے گا کہ جس چیز کو ہم نے گول بنایا ہے وہ کیا اس قابل بھی ہے کہ اس کو گول بنایا جائے، اس کو ہدف بنایا جائے، اس کو ویژن بنایا جائے. قرآن آپ کو بتاتا ہے، سب سے بڑا دعویٰ قرآن کا ایسا زبردست دعویٰ کیا ہے نا، یہ جو دوسرے مذاہب ہیں نا جو کہتے ہیں کہ نہیں اسلام سب صحیح ہے، مسلمان بھی ٹھیک ہیں، عیسائی بھی ٹھیک ہیں، یہودی بھی ٹھیک ہیں، ہندو بھی ٹھیک ہے، سکھ بھی ٹھیک ہے، جو جس مذہب کو فالو کر رہا ہے کیا کر رہا ہے، بولو صحیح ہے. ایک سکھ خاتون کا فون آیا، اس کی بہن مسلمان ہو گئی تھی یو کے میں، تو انہوں نے چار پانچ سال پرانی بات ہے، انہوں نے مجھے بتایا کہ میری سسٹر مسلمان ہو گئی ہیں، سکھ مذہب سے اسلام قبول کر لیا انہوں نے، اور جو ہے تو میں نے کہا آپ لوگوں کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوا، کچھ مسئلہ پوچھ رہی تھی، سکھ خاتون تھی لیکن مسئلہ مجھ سے پوچھ رہی تھی. تو کہنے لگی کہ میں بھی اسلام کو کافی چیزوں میں فالو کرتی ہوں اور اسلام بہت اچھا مذہب ہے، اگرچہ میں مسلم نہیں ہوں لیکن مجھے اسلام اچھا لگتا ہے، اور مجھے اپنی بہن کے مسلمان ہونے پر کوئی اعتراض، بولو بھائی نہیں. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا دیکھیں اسلام کا اچھا لگنا کامیاب ہونے کے لیے کافی، بولو نہیں. اس بات پہ آخرت میں بخشش نہیں ہوگی کہ آپ کو اسلام، اب ان باتوں سے نا غیر مسلم کہتے ہیں مسلمان بڑے متشدد ہوتے ہیں، ہم ان کے مذہب کی تعریف کر رہے ہیں پھر بھی یہ ہمیں جنت میں لے جانے کے لائق نہیں سمجھتے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اتنے اچھے مذہب ہے، اتنی اچھی تعلیمات ہیں. او بھائی بات یہ ہے کہ یہ اسلام مولانا کا مولوی کا مذہب نہیں ہے، یہ کس کا دین ہے، یہ تو اللہ کا دین ہے. اللہ نے دو ٹوک الفاظ میں بیان کر دیا ہے کہ اسلام کو اچھا سمجھنا کافی نہیں ہے، تمہیں اسلام میں مکمل داخل ہونا پڑے گا. جب اچھا ہے تو مانتے کیوں نہیں ہو، قبول کیوں نہیں کرتے ہو. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اللہ فرماتے ہیں اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب کو اگر اختیار کرو گے تو بے شک اسلام کی تعریفیں کرتے رہو، اللہ فرماتے ہیں قبول نہیں ہوگا، آخرت میں خسارے والوں میں سے ہوگا، عملاً اسلام کو قبول کرنا پڑے گا، داخل ہونا پڑے گا اسلام میں. تو اتنا سخت اسلام نے موقف کیوں رکھا ہے؟ اصل میں سوال، میرے بیان میں سوال لمبا ہوتا ہے، جواب بعض دفعہ یہ نوٹ کیا ہوگا تھوڑا ہوتا ہے، اس لیے کہ سوال سمجھانا یہ مشکل کام ہوتا ہے، اور سمجھانا تو اتنا مشکل نہیں، اس کو کھوپڑی میں بٹھا دینا یہ تھوڑا زیادہ مشکل کام ہوتا ہے. کہ بھائی کیوں اسلام نے بالکل بھی لچک نہیں رکھی. ہاں دنیا میں اسلام نے یہ لچک رکھی ہے کہ کسی کو زبردستی مسلمان نہیں کیا جا، اسلام ساری آخرت کی دھمکیاں دے رہا ہے، دنیا کی نہیں دے رہا، کہ جو اسلام قبول نہیں کرے گا، ایسا نہیں ہے قرآن میں کہ جو اسلام قبول نہیں کرے گا اس کی گردن اڑا دیں گے ہم، ایسا نہیں ہے. جو اسلام قبول نہیں کرے گا اس سے مسلمان تجارت بند کر دیں گے، ایسا بھی بولو کچھ نہیں ہے. جو اسلام قبول نہیں کرتا اس سے اچھا سلوک کرنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے، ایسا بھی قرآن میں
کہیں نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو ہدیے بھیجے ہیں, اور جو یہودی رشتہ دار تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سے, ان کو آپ نے ان سے صلہ رحمی کا حکم دیا کہ بھائی یہودی ہیں مگر رشتہ دار ہیں, بلڈ ریلیشن ہے. قرآن نے کہا والدین اگر کافر ہوں, پکے مشرک ہوں, تمہیں زبردستی شرک پر مجبور کرتے ہوں, پھر بھی دنیا میں تم نے ان سے اچھا سلوک کرنا ہے. غیر مسلم بھی ہوں, چونکہ والدین ہیں, پیرنٹس ہیں, احسان ہے, سلوک اچھا کرنا ہے ان سے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ لیکن آخرت کے بارے میں قرآن نے صاف کہہ دیا کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے. یہاں تک بتا دیا, اعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف, فرمایا ان کے اچھے اعمال کی مثال راکھ کے اس ڈھیر کی طرح ہے, ہوا کا ایک جھونکا پورے ڈھیر کو سیکنڈوں میں اڑا کے ختم کر دیتا ہے.